Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا اور یہی آج بھی ذکر چل رہے گا. غزوہ حمراء الاسد, اس کے بارے میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہفتہ کے دن عہد سے واپس تشریف لائے. اتوار کے دن جب فجر طلوع ہوئی تو حضرت بلال نے اذان دی اور بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے باہر تشریف لانے کا انتظار کرنے لگے. اتنے میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عوف مزنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے آئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو انہوں نے کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف سے آ رہے تھے. جب وہ ملل میں تھے تو قریش نے وہاں پڑاؤ ڈالا ہوا تھا. ملل مکے کے راستے میں مدینہ سے 28 میل کے فاصلے پر مقام کا نام ہے. اور انہوں نے ابو سفیان اور اس کے ساتھیوں کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ تم لوگوں نے تو کچھ نہیں کیا, تم لوگوں نے انہیں نقصان پہنچایا, یعنی مسلمانوں کو نقصان پہنچایا اور تکلیف پہنچائی, اور پھر تم نے انہیں چھوڑ دیا اور تباہ نہیں کیا. ان میں کئی ایسے بڑے بڑے لوگ باقی ہیں. کفار نے کہا کہ ان مسلمانوں میں کئی ایسے بڑے بڑے لوگ باقی ہیں جو تمہارے مقابلے کے لیے اکٹھے ہوں گے, بس واپس چلو تاکہ ہم ان لوگوں کو جڑ سے اکھیڑ دیں جو ان میں باقی رہ گئے ہیں. صفوان بن امیہ اس بات سے انہیں روکنے لگا, یعنی کافروں میں وہ بیٹھا تھا, وہ انہیں روکنے لگا اور کہنے لگا کہ اے میری قوم ایسا نہ کرنا, کیونکہ وہ لوگ جنگ لڑ چکے ہیں اور مجھے خوف ہے کہ جو لوگ جنگ میں آنے سے رہ گئے تھے اور وہ بھی تمہارے مقابلے میں ان کے ساتھ جمع ہو جائیں گے. تم واپس چلو کیونکہ فتح تو تمہاری ہی ہے, کیونکہ مجھے خوف ہے کہ اگر تم واپس گئے تو تم شکست کھا جاؤ گے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو بلایا اور ان کو اس مزنی صحابی کی بات بتائی. تو ان دونوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دشمن کی طرف چلیں تاکہ وہ ہمارے بچوں پر حملہ آور نہ ہوں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے لوگوں کو بلوایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا کہ وہ یہ اعلان کریں کہ رسول اللہ تمہیں حکم دے رہے ہیں کہ دشمن کے لیے نکلو, اور ہمارے ساتھ وہی نکلے جو گزشتہ روز لڑائی میں شامل تھا, یعنی احد کی لڑائی میں شامل تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جھنڈا منگوایا جو کہ گزشتہ روز سے بندھا ہوا تھا, اس کو ابھی تک کھولا نہیں گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جھنڈا حضرت علی کو دے دیا, اور یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت ابو بکر کو دیا تھا. بہرحال مسلمانوں کا یہ قافلہ جب مدینہ سے 8 میل کے فاصلے پر حمراء الاسد پہنچا تو مشرکین کو خوف محسوس ہوا اور مدینہ کی طرف لوٹنے کا ارادہ ترک کر کے وہ واپس مکہ روانہ ہو گئے. غزوہ بنو نذیر یہ 4 ہجری میں تھا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی مختصر جماعت کے ساتھ بنو نذیر کے یہاں تشریف لے گئے. اس بارے میں مختلف روایات ملتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کیوں تشریف لے کر گئے.
چنانچہ ایک روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بنو عامر کے دو مقتولوں کی دیت وصول کرنے کے لیے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10 کے قریب صحابہ تھے جن میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت علی بھی تھے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہنچ کر ان سے رقم کی بات کی تو یہودیوں نے کہا کہ ہاں اے ابو القاسم، آپ پہلے کھانا کھا لیجیے پھر آپ کے کام کی طرف آتے ہیں. اس وقت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. یہودیوں نے آپس میں سازش کی اور کہنے لگے کہ اس شخص یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے تمہیں اس سے بہتر موقع نہیں ملے گا، اس لیے بتاؤ کون ہے جو اس مکان پر چڑھ کر ایک بڑا پتھر ان کے اوپر گرا دے تاکہ ہمیں ان سے نجات مل جائے. اس پر یہودیوں کے ایک سردار عمر بن جہاش نے اس کی حامی بھری اور کہا کہ میں اس کام کے لیے تیار ہوں. مگر اسی وقت سلام بن مشکم نامی ایک دوسرے یہودی سردار نے اس ارادے کی مخالفت کی اور کہا یہ حرکت ہرگز مت کرنا، خدا کی قسم تم جو کچھ سوچ رہے ہو اس کی انہیں ضرور خبر مل جائے گی، یہ بات بدعہدی کی ہے جبکہ ہمارے اور ان کے درمیان معاہدہ موجود ہے. پھر وہ شخص جب اوپر پہنچ گیا یعنی پتھر گرانے والا تاکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر گرا دے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آسمان سے سازش کی خبر آئی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبردار کر دیا کہ یہودی کیا کرنے والے ہیں. آپ فوراً اپنی جگہ سے اٹھے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں بیٹھا چھوڑ کر اس طرح روانہ ہو گئے جیسے آپ کو کوئی کام ہے. آپ تیزی کے ساتھ واپس مدینہ تشریف لے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچنے کے بعد حضرت محمد بن مسلمہ کو بنو نذیر کے پاس بھیجا اور یہ پیغام دیا کہ میرے شہر یعنی مدینہ سے نکل جاؤ، تم لوگ اب میرے شہر میں نہیں رہ سکتے اور تم نے جو منصوبہ بنایا تھا وہ غداری تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو 10 دن کی مہلت دی لیکن انہوں نے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم اپنا وطن ہرگز نہیں چھوڑیں گے. اس پیغام پر مسلمان جنگ کی تیاری میں لگ گئے. جب تمام مسلمان جمع ہو گئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر کے مقابلے کے لیے نکلے. جنگی پرچم حضرت علی نے اٹھایا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعوں کا محاصرہ کر لیا اور ان کی مدد کے لیے کوئی بھی نہ آیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کی طرف لشکر تشریف فرمائی تو عشاء کے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 10 صحابہ کے ساتھ اپنے گھر واپس تشریف لے گئے. اس وقت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی لشکر کی کمان ایک روایت کے مطابق حضرت علی کے سپرد فرمائی جبکہ دوسری روایت کے مطابق یہ سعادت حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے حصے میں آئی. ادھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سختی کے ساتھ محاصرہ کیے رہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں یعنی یہودیوں کے دلوں میں مسلمانوں کا رعب پیدا کر دیا اور آخر کار انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کو اس شرط پر جلا وطن ہونے کی اجازت دے دی جائے اور جان بخشی کر دی جائے کہ سوائے ہتھیاروں کے انہیں ایسا تمام سامان لے جانے دیا جائے جو اونٹوں پر لادا جا سکتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شرط اور درخواست منظور فرما لی. ایک روایت کے مطابق آپ نے 15 روز تک ان کا محاصرہ کیا جبکہ بعض روایات میں دنوں کی تعداد میں اختلاف پایا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو اجازت سے غزوہ بنو نذیر سے حاصل ہونے والا سارا جو مال غنیمت تھا وہ مہاجرین میں تقسیم کر دیا تو حضرت ابوبکر نے فرمایا اے انصار کی جماعت، اللہ تمہیں جزائے خیر دے عطا کرے. غزوہ بدر الموعد یہ 4 ہجری کا واقعہ ہے. اس غزوے کا سبب یہ ہے کہ ابو سفیان بن حرب جب غزوہ احد سے واپس آنے لگا تو اس نے بآواز بلند کہا کہ آئندہ سال ہماری اور تمہاری ملاقات بدر الصفراء کے مقام پر ہوگی، ہم وہاں جنگ کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق کو فرمایا اسے کہو ہاں انشاءاللہ. اسی پر لوگ جدا ہو گئے، قریش واپس آ گئے اور انہوں نے اپنے لوگوں کو اس وعدے کے بارے میں بتا دیا.
بدر مکے اور مدینہ کے درمیان ایک مشہور کنواں ہے جو وادی صفرا اور جار جو مقام ہے اس کے درمیان واقع ہے۔ بدر مدینہ کے جنوب مغرب میں 150 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ زمانہ جاہلیت میں اس جگہ ہر سال یکم ذی قعدہ سے 8 روز تک ایک بڑا میلہ لگا کرتا تھا۔ بہرحال جوں جوں وعدے کا وقت قریب آ رہا تھا، ابو سفیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نکلنے کو ناپسند کر رہا تھا، خوف پیدا ہو رہا تھا اس کو۔ وہ یہی چاہتا تھا کہ اس مقررہ وقت میں آپ سے ملاقات نہ ہی ہو۔ ابو سفیان ظاہر کر رہا تھا کہ وہ ایک لشکر جرار لے کر آپ پر حملہ آور ہونے کی تیاری کر رہا ہے، تاکہ یہ خبر اہل مدینہ تک پہنچا دے کہ وہ ایک بہت بڑا لشکر جمع کر رہا ہے اور عرب کے گوشے گوشے میں خبر پھیلا دی جائے تاکہ مسلمانوں کو اس سے خوف زدہ کیا جا سکے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت ابوبکر اور حضرت عمر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ اپنے دین کو غالب کرے گا، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دے گا، ہم نے قوم کے ساتھ وعدہ کیا تھا اور ہم اس کی خلاف ورزی پسند نہیں کرتے، وہ یعنی کفار اسے بزدلی شمار کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ کے مطابق تشریف لے چلیں، بخدا اس میں ضرور بھلائی ہے۔ یہ جذبات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ملی، یعنی کہ سفیان وغیرہ کے لشکر کی تیاری کے بارے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن رواحہ کو اپنے پیچھے مدینہ کا امیر مقرر فرمایا۔ ایک روایت کے مطابق عبداللہ بن ابی بن سلول کو امیر مقرر فرمایا اور اپنا جھنڈا حضرت علی کو عطا فرمایا اور مسلمانوں کے ہمراہ بدر کی جانب روانہ ہوئے۔ آپ کے ہمراہ 1500 مسلمان تھے۔ مسلمانوں نے بدر کے مقام پر لگنے والے میلے میں خرید و فروخت کی اور تجارت میں کافی نفع کمایا اور 8 روز قیام کرنے کے بعد واپس مدینہ آ گئے۔ میلہ جو لگا ہوا تھا وہاں مسلمانوں نے پھر تجارت بھی کی کہ اگر جنگ ہوئی تو وہ تو ہوتی ہونی ہے، لیکن اگر نہیں ہوتی تو کم از کم تجارت وہاں ہو جائے، اور اس سے مسلمانوں کو بڑا فائدہ ہوا۔ پھر لکھا ہے کہ غزوہ احد میں ابو سفیان نے مسلمانوں کو اگلے سال دوبارہ ملنے کا جو چیلنج دیا تھا، اس کی مزید تفصیل ہے، اور یہ تفصیل حضرت بشیر صاحب نے لکھی ہے۔ لکھتے ہیں کہ غزوہ احد کے بعد میدان سے لوٹتے ہوئے ابو سفیان نے مسلمانوں کو یہ چیلنج دیا تھا کہ آئندہ سال بدر کے مقام پر ہماری تمہاری جنگ ہوگی، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیلنج کو قبول کرنے کا اعلان فرمایا تھا۔ اس لیے دوسرے سال یعنی 4 ہجری میں جب شوال کے مہینے کا آخر آیا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کی جمعیت کو ساتھ لے کر مدینہ سے نکلے، اور آپ نے اپنے پیچھے عبداللہ بن ابی کو امیر مقرر فرمایا۔ دوسری طرف ابو سفیان بن حرب بھی 2000 قریش کے لشکر کے ساتھ مکے سے نکلا، مگر باوجود احد کی فتح اور اتنی بڑی جمعیت کے ساتھ ہونے کے اس کا دل خائف تھا، اور اسلام کی تباہی کے درپے ہونے کے باوجود وہ چاہتا تھا کہ جب تک بہت زیادہ جمعیت کا انتظام نہ ہو جاوے وہ مسلمانوں کے سامنے نہ ہوئے۔ کیونکہ ابھی وہ مکے میں ہی تھا کہ اس نے ایک شخص نعیم کو نامی کو، جو ایک غیر جانبدار قبیلے سے تعلق رکھتا تھا، مدینہ کی طرف روانہ کر دیا اور اسے تاکید کی کہ جس طرح بھی ہو مسلمانوں کو ڈرا دھمکا کر اور جھوٹ سچ بنا کر جنگ سے نکلنے کے لیے باز رکھے۔ چنانچہ ایک شخص مدینہ میں آیا اور قریش کی تیاری اور طاقت اور ان کے جوش و خروش کے جھوٹے قصے سنا سنا کر اس نے مدینہ میں ایک بے چینی کی حالت پیدا کر دی، حتیٰ کہ بعض کمزور طبیعت لوگ اس غزبے میں شامل ہونے سے خائف ہونے لگے۔ لیکن جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نکلنے کی تاریخ فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تقریر میں فرمایا کہ ہم نے کفار کے چیلنج کو قبول کر کے اس موقع پر نکلنے کا وعدہ کیا ہے، اس لیے ہم اس سے تخلف نہیں کر سکتے، اور خواہ مجھے اکیلا جانا پڑے میں جاؤں گا،
اور دشمن کے مقابلے پر اکیلا سینہ سپر ہوں گا. تو لوگوں کا خوف جاتا رہا اور وہ بڑے جوش اور اخلاص کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلنے کو تیار ہو گئے. بہرحال آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کے ساتھ مدینہ سے روانہ ہوئے, اور دوسری طرف ابو سفیان اپنے 2000 سپاہیوں کے ہمراہ مکے سے نکلا. لیکن خدائی تصرف کچھ ایسا ہوا کہ مسلمان تو بدر میں اپنے وعدے پر پہنچ گئے, اور قریش کا لشکر تھوڑی دور آ کر پھر مکہ لوٹ گیا. اور اس کا قصہ یوں ہوا کہ جب ابو سفیان کو نعیم کی ناکامی کا علم ہوا تو وہ دل میں خائف ہوا اور اپنے لشکر کو یہ تلقین کرتا ہوا راستے سے لوٹا کر واپس لے گیا کہ اس سال قحط بہت ہے اور لوگوں کو تنگی ہے, اس لیے اس وقت لوٹنا ٹھیک نہیں ہے, اس وقت لڑنا ٹھیک نہیں ہے. جب کشائش ہوگی تو زیادہ تیاری کے ساتھ مدینے پر حملہ کریں گے. اسلامی لشکر 8 دن تک بدر میں ٹھہرا, اور چونکہ وہاں ماہ ذو القعدہ کے شروع میں ہر سال میلہ لگا کرتا تھا, جس کا پہلے ذکر ہو چکا ہے, تو ان ایام میں بہت سے صحابیوں نے اس میلے میں تجارت کر کے کافی نفع کمایا, حتیٰ کہ انہوں نے اس 8 روزہ تجارت میں اپنے راس المال کو 2 گنا کر لیا. جب میلے کا اختتام ہو گیا اور لشکر قریش نہ آیا تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بدر سے پوچھ کر کے مدینے واپس تشریف لے آئے, اور قریش نے مکے میں واپس پہنچ کر مدینے پر حملے کی تیاریاں شروع کر دیں. یہ غزوہ بدر المعید کہلاتا ہے. غزوہ بنو مستلق ایک ہے جو 5 ہجری میں شعبان 5 ہجری میں ہوا. اس کے بارے میں آتا ہے کہ غزوہ بنو مستلق کا دوسرا نام غزوہ مریسی بھی ہے. بنو مستلق خزاع کی شاخ تھی. یہ قبیلہ ایک کنویں کے پاس رہتا تھا جس کو مریسی کہتے تھے. یہ فرو سے ایک یوم کے مسافت پر تھا, اور فرو اور مدینہ کے درمیان قریباً 96 میل کا فاصلہ تھا. علامہ ابن اسحاق کے نزدیک غزوہ بنو مستلق 6 ہجری میں ہوا, جبکہ موسیٰ بن عقبہ کے نزدیک 4 ہجری میں ہوا. اور وقتی کہتا ہے کہ یہ غزوہ شعبان 5 ہجری میں ہوا. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے اس کو 5 ہجری کا ہی لکھا ہے. بہرحال جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہنچی کہ قبیلہ بنو مستلق نے مسلمانوں پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف شعبان 5 ہجری میں 700 اصحاب کے ساتھ پیش قدمی فرمائی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کا جھنڈا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے سپرد فرمایا. ایک دوسری روایت کے مطابق آپ نے مہاجرین کا جھنڈا حضرت عمار بن یاسر کو دیا, اور انصار کا جھنڈا حضرت سعد بن عبادہ کو سپرد فرمایا. واقعہ عفق, اس کے بارے میں جو تفصیل ہے وہ اس طرح ہے. غزوہ بنو مستلق سے واپسی پر حضرت عائشہ بنت حضرت ابوبکر پر منافقین کی طرف سے تہمت لگائی گئی. یہ واقعہ تاریخ میں واقعہ عفق کے نام سے معروف ہے. چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ سے روایت ہے. یہ روایت گو کہ ایک صحابی کے ذمن میں پہلے بیان ہو چکی ہے, لیکن یہاں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بھی جان ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سفر پر روانہ ہونے کا ارادہ فرماتے, آپ اپنی ازواج مطہرات کے درمیان قرعہ ڈالتے. جو روایت میں لکھا ہے, حضرت عائشہ سے روایت ہے یہ. اور پھر جس کا قرعہ نکلتا آپ اس کو اپنے ساتھ لے جاتے. آپ نے ایک غزوے میں ہمارے درمیان قرعہ ڈالا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا, تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میرا قرعہ نکلا, میں آپ کے ساتھ گئی حجاب کے حکم کے نازل ہونے کے بعد. کہتی میں ہودج میں اٹھائی جاتی اور اسی میں اتاری جاتی. ہم چلتے رہے یہاں تک کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس غزوے سے فارغ ہوئے اور واپس تشریف لائے, اور ہم مدینے کے قریب ہوئے. ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوچ کا حکم فرمایا, میں کھڑی ہوئی. جب لوگوں نے کوچ کا اعلان کیا پھر میں چل پڑی یہاں تک کہ لشکر سے آگے نکل گئی. پھر جب میں اپنی ضرورت سے فارغ ہوئی تو ہودج کی طرف آئی
और मैंने अपने सीने को हाथ लगाया तो क्या देखती हूँ कि मेरा अज़फ़ार के नगीनों का हार टूट कर गिर गया। बहरहाल कहती हैं मैं वापस गई और अपना हार ढूंढने लगी। उसकी तलाश ने मुझे रोके रखा और वो लोग आए जो मेरी सवारी को तैयार करते थे जिसमें बैठती थी हुदज में, और उन्होंने मेरा हुदज उठाया और उसे मेरे ऊँट पर रख दिया जिस पर मैं सवार होती थी। कहती हैं कि उन्होंने समझा कि मैं इसमें हूँ, क्योंकि औरतें उन दिनों में हल्की फुल्की हुआ करती थीं और उन पर ज़्यादा गोश्त ना होता था और वो थोड़ा सा ही खाना खाया करती थीं। बारह लोगों ने हुदज के बोझ को गैर मामूली ना समझा जब उसे उठाया। उन्होंने उसको उठाया और मैं कम उम्र लड़की थी, उन्होंने ऊँट को उठाया और चल पड़े और मैंने अपना हार पा लिया। बाद इसके कि लश्कर चला गया, मैं उनके पड़ाव पर आई और वहाँ कोई भी नहीं था। फिर मैं अपने पड़ाव की तरफ गई जिसमें मैं थी और मैंने ख्याल किया कि वो मुझे ना पाएंगे तो मेरे पास वापस आएंगे। इस हाल में कि मैं बैठी हुई थी, मेरी आँख लग गई और मैं सो गई। सफवान बिन मोतल सुलमी ज़कवानी लश्कर के पीछे थे। वो सुबह मेरे पड़ाव पर आए और उन्होंने एक सोए हुए इंसान का वजूद देखा। वो मेरे पास आए और हिजाब के हुक्म से पहले उन्होंने मुझे देखा हुआ था। मैं उनके इन्ना लिल्लाह पढ़ने पर जाग उठी। जब उन्होंने अपनी ऊँटनी बिठाई, उन्होंने उस ऊँटनी का पाँव मोड़ा और मैं उस पर सवार हो गई। जब वो बैठ गई ऊँटनी और मेरी सवारी को लेकर चल पड़े यहाँ तक कि हम लश्कर में पहुँचे। बाद इसके कि लोग ठीक दोपहर के वक्त आराम करने के लिए पड़ाव किए हुए थे, फिर जिसको हलाक होना था वो हलाक हो गया और इस इफ़ का बानी अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल था। हम मदीने पहुँचे, मैं वहाँ एक माह बीमार रही और लोग इफ़ लगाने वालों की बातों में लगे रहे और मेरी बीमारी में ये बात मुझे बेचैन करती कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो मेहरबानी ना देखती जो मैं आपसे देखती थी। जब मैं बीमार होती आप अंदर तशरीफ लाते और सलाम कहते, फिर फरमाते तुम कैसी हो। मुझे इस वाकया का यानी वाकया इफ़ का कुछ भी इल्म ना था, यहाँ तक कि जब मैं कमज़ोर हो गई तो मैं और उमे मिस्ता मनासे की तरफ गई जो हमारी कज़ाए हाजत की जगह थी। हम ना निकलते मगर रात से रात तक रात का इंतज़ार किया करते थे, और ये उससे पहले की बात है कि हमने अपने घरों के करीब भी उदलखला बनाए थे। घरों में भी उदलखला नहीं होते थे उस वक्त। बहरहाल कहती हैं इससे कबल हमारी हालत पहले अरबों की सी थी जो जंगल में या बाहर अलग जाकर कज़ाए हाजत किया करते थे। मैं और उम्मे मिस्ता बिन्त अबू रहम दोनों गईं। हम चल रही थीं कि वो अपनी ओढ़नी से अटकी और उसने कहा मिस्ता हलाक हो गया। मैंने उससे कहा क्या ही बुरी बात है जो तुमने कही है, क्या तुम ऐसे शख्स को बुरा कह रही हो जो बदर में मौजूद था। तो उसने कहा ऐ भोली भाली भाली लड़की, क्या आपने सुना नहीं जो लोगों ने कहा। तब उसने मुझे इफ़्क़वालों की बात बताई। इस पर मेरी बीमारी मज़ीद बढ़ गई। फिर जब मैं अपने घर वापस आई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और आपने सलाम किया और आपने फरमाया तुम कैसी हो। मैंने अर्ज़ किया मुझे अपने वालदैन के पास जाने की इजाज़त दें। फिर हज़रत आयशा ने कहा मुझे इजाज़त दें कि वालदैन के पास चले जाऊँ। मैं उस वक्त चाहती थी कि मैं उन दोनों यानी अपने वालदैन की तरफ से ख़बर का यकीनी होना मालूम करूं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इजाज़त दे दी। मैं अपने वालदैन के पास आई तो मैंने अपने वालदा से कहा लोग क्या बातें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ऐ मेरी बेटी, इस मामला में अपनी जान पर बोझ न डालो। अल्लाह की कसम कम ही ऐसा हुआ है कि कभी किसी आदमी के पास कोई खूबसूरत औरत हो जिससे वो मोहब्बत करता हो और उसकी सौकने हों और फिर उसके ख़िलाफ़ बातें ना करें। मैंने कहा सुभानअल्लाह, लोग ऐसी बात का चर्चा कर रहे हैं। उन्होंने बयान फरमाया, यानी हज़रत आयशा ने बयान फरमाया कि मैंने वो रात इस तरह गुजारी कि सुबह हो गई और मेरे आंसू ना थमते थे और ना मुझे ज़रा सी भी नींद आई। फिर सुबह हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली बिन अबू तालिब और हज़रत उसामा बिन ज़ैद को बुलाया। जब वही में तख़ीर हुई
آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سے اپنی بیوی کو چھوڑنے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے تھے. جہاں تک حضرت اسامہ کا تعلق تھا تو انہوں نے مشورہ دیا اس کے مطابق جو وہ جانتے تھے کہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق کیا ہے حضرت عائشہ سے, اور حضرت عائشہ کی حالت کو بھی جانتے ہوں گے کہ نیک پارسا عورت ہیں. بہرحال حضرت اسامہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی بیوی ہیں اور اللہ کی قسم ہم سوائے بھلائی کی اور کچھ نہیں جانتے. اور جہاں تک حضرت علی بن ابو طالب کا تعلق ہے تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے آپ پر کچھ تنگی نہیں رکھی اور اس کے سوا اور عورتیں بھی ہیں, بہت ہیں, اور اس خادمہ سے پوچھئے وہ آپ سے سچ کہہ دے گی. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ کو بلایا اور آپ نے فرمایا اے بریرہ, کیا تم نے اس میں کوئی بات دیکھی جو تمہیں شک میں ڈالے؟ بریرہ نے عرض کیا نہیں, اس کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں نے ان میں سے اس سے زیادہ کوئی اور بات نہیں دیکھی جس کو میں عیب سمجھوں کہ وہ کم عمر لڑکی ہے, گوندا ہوا آٹا چھوڑ کر سو جاتی ہے, بکری آتی ہے اور وہ اسے کھا جاتی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی روز کھڑے ہوئے اور عبداللہ بن ابی بن سلول کے بارے میں معذرت چاہیے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون مجھے اس شخص کے بارے میں معذور سمجھے گا جس کی اظہار رسانی میرے اہل کے بارے میں مجھے پہنچی ہے؟ اللہ کی قسم میں اپنے اہل میں سوائے بھلائی کے اور کوئی بات نہیں جانتا, اور لوگوں نے ایسے شخص کا ذکر کیا ہے جس کی بات میں بھلائی کے سوا کچھ نہیں جانتا, اور میرے گھر والوں کے پاس وہ نہیں آتا تھا مگر میرے ساتھ. حضرت سعد بن معاذ کھڑے ہوئے اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ, بخدا میں اس سے آپ کو معذور ٹھہراؤں گا, اگر وہ اوس سے ہے تو ہم اس کی گردن مار دیں گے, اور اگر وہ ہمارے بھائیوں خزرج سے ہے تو آپ ہمیں ارشاد فرمائیں, ہم آپ کے ارشاد کے مطابق کریں گے. اس پر حضرت سعد بن عبادہ کھڑے ہو گئے, اور وہ خزرج کے سردار تھے اور اس سے پہلے وہ بھلے آدمی تھے, لیکن انہیں حمیت نے اکسایا اور انہوں نے کہا تم نے غلط کہا, اللہ کی قسم تم اسے نہیں مارو گے. یعنی آپس میں قبیلوں کی ٹھن گئی اور نہ اس پر طاقت رکھتے ہو. حضرت اسید بن حضیر کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا تم نے غلط کہا, اللہ کی قسم ہم اسے ضرور ماریں گے, تو منافق ہے اور منافقوں کی طرف سے جھگڑتا ہے. اس پر دونوں قبیلے اوس اور خزرج بھڑک اٹھے, یہاں تک کہ وہ لڑنے پر آمادہ ہو گئے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبرس پر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے تشریف لائے, ان کو دھیما کیا یہاں تک کہ خاموش ہو گئے, اور آپ بھی خاموش ہو گئے. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں سارا دن روتی رہی. یہ کہانی تو واقعہ تو آپ کو علم میں آ گیا, لیکن اصل بات تھی, حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا وہ تو ہوتا رہا, لیکن میں سارا دن روتی رہی, نہ میرے آنسو تھمے اور نہ مجھے نیند آئی. میرے ماں باپ میرے پاس آئے, میں دو راتیں اور ایک دن روئی, یہاں تک کہ میں نے گمان کیا کہ یہ رونا میرے جگر کو پھاڑ ڈالے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس اثناء میں کہ وہ دونوں یعنی والدین جو تھے حضرت عائشہ کے میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور میں رو رہی تھی, کہ ایک انصاری عورت نے اندر آنے کی اجازت چاہی اور میں نے اسے اجازت دی, وہ بیٹھی اور میرے ساتھ رونے لگی. ہم اس ماحول میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بیٹھ گئے. جب سے میرے متعلق کہا گیا اور جو کہا گیا تھا آپ میرے پاس نہیں بیٹھے تھے, اور آپ ایک مہینہ اسی طریق پر رہے, میرے اس معاملے کے بارے میں آپ پر کوئی وہی نہیں ہوئی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد پڑھا, پھر فرمایا اے عائشہ مجھے تمہارے متعلق یہ بات پہنچی ہے, اگر تم بری ہو تو ضرور اللہ تعالیٰ تمہاری بریت فرمائے گا, اور اگر تم سے کوئی غلط لغزش ہو گئی ہو تو اللہ سے مغفرت مانگو اور اس کے حضور توبہ کرو, کیونکہ بندہ جب اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے تو پھر توبہ کرتا ہے تو اللہ بھی اس پر رجوع برحمت ہو جاتا ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات ختم کر چکے میرے آنسو تھم گئے, یہاں تک کہ مجھے ان کا ایک قطرہ بھی محسوس نہ ہوا, اور میں نے اپنے باپ یعنی حضرت ابوبکر سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میری طرف سے جواب دیں. انہوں نے کہا بخدا میں نہیں جانتا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہوں. پھر میں نے اپنی ماں سے کہا آپ میری طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیں جو آپ نے فرمایا ہے. انہوں نے کہا بخدا میں نہیں جانتی
میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہوں؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں میں کم عمر لڑکی تھی، قرآن زیادہ نہیں جانتی تھی، تو میں نے کہا بخدا مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ آپ لوگوں نے سنا ہے جو لوگ باتیں کر رہے ہیں، اور آپ کے دلوں میں وہ بیٹھ گئی ہے اور آپ لوگوں نے اسے درست سمجھ لیا ہے، اور اگر میں آپ لوگوں سے کہوں کہ میں بری ہوں اور اللہ جانتا ہے کہ میں فی الواقعہ بری ہوں، آپ لوگ مجھے اس میں سچا نہیں سمجھیں گے، اور اگر میں آپ کے پاس کسی بات کا اقرار کر لوں اور اللہ جانتا ہے کہ میں بری ہوں تو آپ لوگ مجھے سچا سمجھ لیں گے، اللہ کی قسم میں اپنی اور آپ لوگوں کی مثال نہیں پاتی سوائے یوسف کے باپ کے کہ جب انہوں نے کہا تھا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، اب اچھی طرح صبر کرنا ہی میرے لیے مناسب ہے، اور جو بات تم بیان کرتے ہو اس کے تدارک کے لیے اللہ ہی سے مدد مانگی جا سکتی ہے اور اس سے مانگی جائے گی، پھر میں نے اپنے بستر پر رخ بدل لیا اور میں امید کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری بریت ظاہر کرے گا، لیکن بخدا مجھے گمان نہ تھا کہ وہ میرے متعلق وہی نازل کرے گا، میں اپنے خیال میں اس سے بہت ادنا تھی کہ میرے معاملے میں قرآن میں بات کی جائے گی، لیکن مجھے امید تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیند میں کوئی رویا دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے کہ اللہ مجھے ولی قرار دیتا ہے، اللہ کی قسم آپ اپنے بیٹھنے کی جگہ سے الگ نہیں ہوئے تھے اور نہ گھر والوں میں سے کوئی باہر گیا تھا، یہاں تک کہ آپ پر وحی نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ شدت کی کیفیت طاری ہوئی جو وحی کے وقت آپ کو ہوا کرتی تھی، یہاں تک کہ سردی کے دن میں آپ سے پسینہ موتیوں کی طرح ٹپکتا تھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کیفیت جاتی رہی تو آپ تو وسم فرما رہے تھے، اور پہلی بات جو آپ نے کی وہ آپ کا مجھ سے یہ فرمانا تھا کہ عائشہ اللہ کی تعریف بیان کرو کیونکہ اللہ نے تمہاری بریت ظاہر کر دی ہے، اور میری ماں نے مجھ سے کہا اٹھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، میں نے کہا نہیں اللہ کی قسم میں آپ کے پاس نہیں جاؤں گی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور اللہ کے سوا کسی کی حمد نہیں کروں گی، تو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے ایک بڑا اتہام باندھا تھا تمہیں میں سے ایک گروہ ہے، جب اللہ نے میری بریت میں نازل فرمایا تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، حضرت عائشہ کے والد حضرت ابوبکر صدیق انہوں نے کہا، اور وہ مستہ بن اساسہ کو بوجہ اس کے قریبی ہونے کے خرچ دیا کرتے تھے، غریب آدمی تھا تو خرچ دیا کرتے تھے، کہ اللہ کی قسم حضرت ابوبکر نے کہا کہ اللہ کی قسم میں مستہ کو کبھی خرچ نہیں دوں گا، بعد اس کے جو اس نے حضرت عائشہ کے بارے میں کہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ولا یات اولی الفضل منکم وسعت ان یؤتوا اولی القربا والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ ولیعفوا ولیصفحوا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم واللہ غفور الرحیم، اور تم میں سے صاحب فضیلت اور صاحب توفیق اپنے قریبیوں اور مسکینوں اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کو کچھ نہ دینے کی قسم نہ کھائیں، بس چاہیے کہ وہ معاف کر دیں اور درگزر کریں، کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں بخش دے، اور اللہ بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے، حضرت ابوبکر نے فرمایا کیوں نہیں اللہ کی قسم میں ضرور پسند کرتا ہوں کہ اللہ مجھے بخش دے، تو انہوں نے مستہ کو دوبارہ دینا شروع کر دیا جو آپ یعنی حضرت ابوبکر خرچ کرتے تھے، وہ خرچ دوبارہ شروع کر دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب بن جاش سے میرے معاملے کے بارے میں پوچھا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے زینب، حضرت عائشہ کہتی ہیں حضرت زینب سے پوچھا کرتے تھے میرے معاملے میں حضرت عائشہ کے بارے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زینب کو کہ اے زینب تم کیا جانتی ہو، تمہاری کیا رائے ہے یعنی حضرت عائشہ کے بارے میں، تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی شنوائی اور بینائی محفوظ رکھتے ہوں، اللہ کی قسم میں نے ان میں خیر ہی دیکھی ہے، آپ نے بیان فرمایا حضرت عائشہ کہتی ہیں
اور یہی زینب وہ تھیں جو میرا مقابلہ کیا کرتی تھیں اور اللہ نے انہیں پرہیزگاری کی وجہ سے بچا لیا۔ یہ ایک لمبی روایت ہے صحیح بخاری کی۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں خدا تعالیٰ نے اپنے اخلاق میں داخل رکھا ہے کہ وہ وعید کی پیشگوئی کو توبہ و استغفار اور دعا اور صدقے سے ٹال دیتا ہے۔ اسی طرح انسان کو بھی اس نے یہی اخلاق سکھائے ہیں، جیسا کہ قرآن شریف اور حدیث سے یہ ثابت ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی نسبت جو منافقین نے محض خباثت سے خلاف واقعہ تہمت لگائی تھی، اس تذکرے میں بعض سادہ لوگ صحابہ بھی شریک ہو گئے تھے۔ ایک صحابی ایسے تھے کہ وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے دو وقتہ روٹی کھاتے تھے۔ حضرت ابو بکر نے ان کو اس خطاب پر قسم کھائی اور وعید کے طور پر عہد کر لیا کہ میں اس بے جا حرکت کی سزا میں اس کو کبھی روٹی نہیں دوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی تھی، ولیعفو ولیصفحو الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم واللہ غفور الرحیم۔ تب حضرت ابو بکر نے اپنے اس عہد کو توڑ دیا اور بدستور روٹی لگا دی۔ اسی بنا پر اسلامی اخلاق میں یہ داخل ہے، حضرت مسلم فرماتے ہیں، اسی بنا پر اسلامی اخلاق میں یہ داخل ہے کہ اگر وعید کے طور پر کوئی عہد کیا جائے تو اس کا توڑنا حسن اخلاق میں داخل ہے۔ مثلا اگر کوئی اپنا خدمتگار کی نسبت قسم کھائے کہ میں اس کو ضرور 50 جوتے ماروں گا تو اس کی توبہ اور تضرر پر معاف کرنا سنت اسلام ہے، تا تخلق بے اخلاق اللہ ہو جائے، مگر وعدے کا تخلف جائز نہیں۔ ترک وعدہ پر باز برس ہوگی مگر ترک وعید پر نہیں۔ یہ کہ مضمون ہے کہ وعدہ کیا اور وعید کیا، وہ پھر پہلے بھی ایک دو بیان ہو چکا ہے۔ بہرحال اب ذکر ہے غزوہ احزاب کا جو شوال 5 ہجری میں ہوئی، قریش مکہ اور مسلمانوں کے مابین یہ تیسرا بڑا معرکہ تھا جو غزوہ خندق بھی کہلاتا ہے۔ یہ غزوہ شوال 5 ہجری میں ہوا چونکہ قریش، یہود خیبر اور بہت سے گروہ اس میں جتھا بندی کر کے مدینہ منورہ پر چڑھ آئے تھے، اس لیے قرآن کریم میں مذکور نام احزاب سے بھی یہ معرکہ منسوب ہے، یعنی غزوہ احزاب۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے قبیلہ بنو نذیر کو جلا وطن کر دیا تو خیبر چلے گئے۔ ان کے اشراف اور معززین میں سے چند آدمی مکہ روانہ ہوئے، انہوں نے قریش کو اکٹھا کیا اور انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقابلہ کی ترغیب دی۔ ان لوگوں نے قریش سے معاہدہ کیا اور سب نے آپ سے جنگ پر اتفاق کیا، اور اس کے لیے انہوں نے ایک وقت کا وعدہ کر لیا۔ بنو نذیر کے وہ لوگ قریش کے پاس سے نکل کر قبیلہ غطفان اور سلیم کے پاس آئے اور ان سے بھی اس قسم کا معاہدہ کیا، اور پھر وہ لوگ ان کے پاس سے روانہ ہو گئے۔ قریش تیار ہو گئے، انہوں نے متفرق قبائل کو اور ان عربوں کو جو ان کے حلیف تھے جمع کیا تو 4,000 ہو گئے۔ ابو سفیان بن حرب ان کا سردار تھا۔ راستے میں دیگر قبائل کے لوگ بھی ان لشکر سے ملتے رہے، یوں اس لشکر کی مجموعی تعداد 10,000 ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں کے مکے سے روانہ ہونے کی خبر پہنچی تو آپ نے صحابہ کرام کو بلایا، انہوں نے دشمن کی خبر دی اور انہیں دشمن کی خبر دی صحابہ کو، اور اس معاملے میں ان سے مشورہ کیا۔ اس پر حضرت سلمان فارسی نے خندق کی رائے دی جو مسلمانوں کو پسند آئی۔ عہد نبوی میں مدینہ کی شمالی سمت کھلی تھی، باقی 3 اطراف میں مکانات اور نخلستان تھے جن میں سے دشمن کو گزر نہ سکتا تھا۔ چنانچہ کھلی سمت میں خندق کھود کر شہر کے دفاع کا فیصلہ ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3,000 مسلمانوں کے ساتھ مل کر خندق کھودنی شروع کی۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دیگر مسلمانوں کے ہمراہ خندق کھودنے کا کام کر رہے تھے تاکہ مسلمانوں کا حوصلہ بڑھے۔ کل 6 ایام میں یہ خندق کھودی گئی۔ اس خندق کی لمبائی تقریباً 6,000 گز یا کوئی 3.5 میل تھی۔ حضرت ابوبکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہے۔ خندق کھودنے کے دوران حضرت ابوبکر اپنے کپڑوں میں مٹی اٹھاتے تھے، اور آپ نے خندق کھودنے میں بھی باقی صحابہ کے ساتھ مل کر کام کیا تاکہ خندق کی کھدائی کا کام مقرر وقت کے اندر جلد از جلد مکمل ہو جائے۔ خندق کھودنے میں کوئی مسلمان پیچھے نہیں رہا، اور حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کو جب ٹوکریاں نہ ملتیں تو جلدی میں اپنے کپڑوں میں مٹی منتقل کرتے تھے، اور وہ دونوں نہ کسی کام میں اور نہ سفر و حضر میں ایک دوسرے سے جدا ہوتے تھے۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक की खुदाई में सख्त मेहनत की, कभी कुदाल चलाते और कभी बेलचे से मिट्टी जमा करते और कभी टोकरी में मिट्टी उठाते। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा थकावट हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, फिर अपने बाएं पहलू पर पत्थर का सहारा लिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद आ गई। तो हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिरहाने खड़े होकर लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरने से रोकते रहे कि कहीं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगा न दें। कुरैश और उसके हामियों के 10,000 के लश्कर ने मदीने के मुसलमानों को जब मुहासरा कर लिया तो इस मुहासरे के ज़माने में हज़रत अबू बकर मुसलमानों के लश्कर के एक हिस्से की क़यादत कर रहे थे। बाद में उस जगह जहाँ हज़रत अबू बकर ने क़यादत फरमाई एक मस्जिद बना दी गई जिसे मस्जिद सिद्दीक कहा जाता था। यह जिक्र अभी इंशाल्लाह चलेगा, आइंदा भी सूरत में बाद मरहूम इनका भी जिक्र करना चाहता हूँ। इससे पहला जिक्र है मुकर्रम मुबारका बेगम साहिबा जो मुख्तार अहमद गोंदर साहिब की अहलिया थी। 11 जनवरी को इनकी वफ़ात हुई है 93 साल की उम्र में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। चौधरी ग़ुलाम मोहम्मद गोंदर साहिब सहाबी हज़रत मसीह अलैहि सलाम की बहू थी। जमाती खिदमत बहुत शौक़ से बजा लाती थी। अपने गांव चक 99 शुमाली की सदर लजना भी रही हैं। 100 मसलात की पाबंद नेक और गरीब परवर और मुखलिस खातून थी। सानी उम्र बच्चों और बड़ों को कुरान करीम पढ़ाने की तौफीक पाई। मरहूमा मुसिया थी। उस्मान गान में 5 बेटे और 3 बेटियाँ शामिल हैं। इफ्तिखार अहमद गोंदर साहब रबी सिलसिला सेरेलियन हैं आप के बेटे, और फवाद अहमद साहब रबी सिलसिला की दादी थी। इसके अलावा आपके ख़ानदान में पोतों पोतियों में और भी मरबियान हैं, वाकफी ज़िंदगी हैं। अल्लाह ताला मरहूमा से मखलत रहम का सलूक फरमाए और इनकी दुआएँ अपनी नस्ल के लिए कबूल फरमाए। दूसरा जिक्र है मीर अब्दुल वहीद साहब का जो 12-13 जनवरी की रात को जिनकी वफात हुई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 58 साल इनकी उम्र थी। इनके ख़ानदान में अहमद का नफूज इनके परदादा मीर अहमद दीन साहब के ज़रिए से हुआ जिन्होंने हज़रत खलीफ़तुल मसीह अव्वल के दौर में 1911 में अहमदी कबूल की थी। अपने ख़ानदान में अकेले अहमदी थे। इस तरह ननियाल की तरफ से अहमदी का नफूज उनके नाना हज़रत शेख अल्लाह बख्श साहब अफबनू से हुआ। अब्दुल वही साहब के दादा का नाम अब्दुल करीम साहब था। उन्हें तबलीग का बहुत शौक़ था, इसलिए ये दादा इनके पेशावर में मौलवी अब्दुल करीम के नाम से मशहूर थे। ज़ाती मुतालिया बहुत करते थे, अपनी लाइब्रेरी बनाई हुई थी। 1974 में जब असम्बली में वफद पेश हो रहा था खलीफ़तुल मसीह सालिस की सरकर्दगी में, तो बास नायाब कुतुब की ज़रूरत थी जो इनकी लाइब्रेरी से उसको मिली। ये इनके बहनोई ने रवायत दी है। 9 सितंबर 2020 को तवानी रिसालत का झूठा इल्ज़ाम लगने की वजह से 295 तहत सी के तहत मीर अब्दुल वही साहब की फैमिली के ख़िलाफ़ मुकदमा बनाया गया और मुलाओं और अवाम उन्नास ने उनके घर का घेराव कर लिया, लेकिन पुलिस ने इनको माँ फैमिली किसी तरह वहाँ से निकाला और रावलपिंडी पहुँचा दिया। कुछ दिनों के बाद रावलपिंडी से ही इनके घर से रात को छापा मार के पुलिस ने इनके बेटे अब्दुल मजीद साहब को गिरफ़्तार कर लिया। अल्लाह ताला ने मीर अब्दुल वहीद साहब को 2 बेटों और 1 बेटी से नवाजा था। इनके एक बेटे जिनका अभी जिक्र किया है अब्दुल मजीद साहब असीर राय मौला थे, गिरफ़्तार कर लिया। अभी तक असीर राय मौला हैं, जेल में ही थे तब इनके वालिद की वफात हो गई, शामिल भी हो सकते। अल्लाह ताला मरहूम से मखलूक का सलूक फरमाए और इनके नवाकिन को भी सब्र हौसला अता फरमाए, और इन जो बेटे इनके असीर हैं 20 साल तकरीबन उम्र है, अल्लाह ताला इनकी रिहाई के भी जल्द समान पैदा फरमाए। तीसरा जिक्र है करम सैयद वकार अहमद साहिब का जो अमरीका में थे। 17 जनवरी 1958 की उम्र में इनकी वफात हुई है हार्ट अटैक की वजह से। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
इनकी अहलिया वकार अहमद खान की अहलिया हजरत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब की नवासी, उनके नवासी की बेटी और हजरत मिर्ज़ा शरीफ अहमद साहब की पोती की बेटी थी हैं, इसलिए हसन का ताल्लुक हजरत मुस्लिम साहब के ख़ानदान से है। उनकी शादी हुई शाह साहब की यहाँ इस ख़ानदान में। उनकी बीवी शाजिया ख़ान कहती हैं कि खलीफुल मसीह राबे ने मुझे दुआ के लिए कहा रिश्ते के लिए, और फिर दुआओं के बाद जब मैंने हामी भरी तो खलीफुल मसीह राबे ने इस रिश्ते को मंजूर फरमाया, यानी खलीफुल मसीह राबे ने रिश्ता करवाया था। तय वकार लिखती हैं कि वकार साहब ने 33 साल की शादीशुदा ज़िंदगी में मेरी उंगली पकड़कर मुझे चलाया, हर ज़रूरत और ख्वाहिश का ख्याल रखा, बेमिसाल बाप थे, कभी अपने लिए कुछ नहीं किया और सादा से इंसान थे, अपनी कोई ख्वाहिश नहीं थी और अगर कोई थी भी तो घर वालों पर कुर्बान कर देते थे। कहती हैं कि मेरे लिए सबसे खूबसूरत दिन वो था जब उन्होंने किसी को नहायत फ़ख्र से ये कहा कि मैं मस्जिद जाता हूँ और अपना अहद दोहराता हूँ, और मेरे लिए इस अहद को निभाने से ज़्यादा ज़रूरी कुछ नहीं है, हर चीज़ मैं कुर्बान कर सकता हूँ इस अहद पे, और सिर्फ बातें नहीं हैं बल्कि मैंने देखा है, मैं जानता हूँ कि कड़ा इम्तहान इन पर आया तो उन्होंने इस अहद का पास किया और दीन को दुनिया पर मुकदम करने का जो अहद निभाया था और जो निभाते रहे उसको पूरा किया और किसी रिश्ते की परवाह नहीं की। खिलाफत की इताअत से कभी बाहर कदम नहीं रखा। कहती हैं कि जो बात उनको कभी समझ नहीं भी आती थी उसकी भी इताअत करते थे, हमारा काम इताअत करना है। नहायत शुक्रगुजारी वाली तबीयत थी और हर वक्त कहती हैं मुझे भी उसकी तो तलगीन करते थे, माली कुर्बानी में कभी कोताही नहीं की। इनके बेटे अजीज़म सैयद आदल अहमद जो अब मुरबी सिलसिला हैं जाम जे कैनेडा से उन्होंने शायद पास की है, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला के फजल से मेरे वालिद एक सादा और मुखलिस इंसान थे, कभी अपने आप की फिक्र नहीं की और हमेशा सब बच्चों और उम्मीद का ज़रूरियात का ख्याल रखा। कोई अच्छी चीज़ अपने लिए नहीं लेते थे बल्कि कई दफ़ा याद दहानी करवानी पड़ती थी कि अपने ऊपर भी खर्च कर लिया करें। मुरबियान और निज़ाम जमात को बहुत एहतराम किया करते थे। इनके ससुर महमूद अहमद ख़ान साहब जो मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब के नवासे और नवाब मुबारक साहब के पोते हैं, वो लिखते हैं कि वकार यानी इनके दामाद एक नहायत खुश अखलाक और मेहमान नवाज इंसान था। कभी कहते मैंने उनके माथे पर बल नहीं देखा, जितने मर्जी मेहमान भी आ जाएं और जो भी हो जाए उनके साथ कोई बात भी हो जाए। फिर कहते हैं कि शुरू में याद है मुझे कि अपने बेटे आदिल की आम लापरवाह ज़िंदगी में जो लापरवाही होती थी उसको बार बार टोका करता था, लेकिन जब आदिल ने वक्फ़ किया तो फिर वकार का रवैया मुकम्मल बदल गया और फिर यही बच्चा उनके सबसे करीबी बन गया और उसकी बहुत इज्जत एहतराम करने लग गए। मुनीर अहमद साहब साबिक अमीर जमात अबू ज़बी लिखते हैं कि अबू वकार साहब फैमिली के साथ अबू ज़बी मुलाजमत के दौरान मुलाजमत करते रहे, वहाँ उस दौरान में उनके गरीबी घरेलू ताल्लुकात भी कायम हुए, एक प्रोफेशनल थे बैंक में काम करने वाले बैंकर थे, तबीयत की सादगी और मिलनसारी आपके ख़ास वस्त था, सिलसिला और निज़ाम से गहरी वाबस्तगी रखते थे, खिलाफत के लिए हद दर्जा मोहब्बत और इताअत के जज्बे से सरशार थे। कहते हैं अमरीका जाने तक अपनी रिहाइशगाह को अपनी जमाती ज़रूरियात के लिए बड़ी बशाशत से पेश किया जो जुमा और दीगर इज्तिमाआत के लिए काम आती रही। जमात के
انٹرنل آڈیٹر کے طور پہ بھی انہیں کام کرنے کی توفیق کی. اسی طرح سید ہاشم اکبر نے بھی لکھا ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا اور ہمیشہ ملنسار اور خدمت خلق کے جذبے سے شار پایا. اللہ تعالیٰ سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے اور ان کے بچوں کو بھی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے اپنے بچوں کے لیے دعائیں بھی قبول فرمائے. جنازہ ان کے سب کے جنازہ میں نمازوں کے بعد پڑھاؤں گا انشاءاللہ. الحمدللہ نحمد ونستعین ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله